अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डायलॉग पाकिस्तान के साथ में हूँ आफ्ताब मोहम्मद। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से हालिया एक मसवदा तैयार किया गया है जिसके तहत जितने भी जो मातहत की सज़ाएँ होती हैं और ख़ुसूसन वार एंड टेरर से रिलेटेड इस तरह मजहबी मनाफरत या जो भी इस तरह की सज़ाएँ होती हैं, तो उस सज़ाओं के हवाले से एक कानूनी मसवदा तैयार किया गया है जिसमें जो सज़ाएँ होती हैं तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की राय शामिल होगी। साथ साथ अगर देखा जाए तो इस हवाले से एक कौंसिल भी बनाया जाएगा जो सूबाई हुकूमत की मर्ज़ी से बनाया जाएगा। इसी हवाले से ये तासुर भी पाया जा रहा है कि शायद खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो मातहत अदलिया है अपने कंट्रोल में या जो ब्यूरोक्रेसी है तो उसके कंट्रोल में या उसके जो असर में लाना चाहती है। तो इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं एक सीनियर कानूनदान जो खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखते हैं, नूर आलम साहब, जो KP बार कौंसिल के मुख्तलिफ ओहदों पर भी रहे हैं, इस तरह सुप्रीम कोर्ट की वकालत भी करते हैं, पेशावर हाई कोर्ट की काफ़ी सीनियर वकील हैं। तो उनकी राय लेते हैं कि जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से जो हालिया मसवदा तैयार किया गया है, जो कानूनी मसवदा है, तो उनकी क्या राय है। सर पहले तो आपको वेलकम। बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत अहम इशू के ऊपर आप जो है आवाम को और देखने वाले और सुनने वालों को जो है एक आगाही के लिए काम कर रहे हैं। अच्छा सर, मैं आपसे अगर पूछूं तो जो कानूनी मसवदा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से तैयार किया गया है, ज़ाहिर बात है भी तो इसम्बली में मामला नहीं आया और शायद आने वाले दिनों में आएगा भी, तो इसमें ऐसी सज़ाएँ हैं ख़ुसूसन वार एंड टेरर के हवाले से हैं, मजहबी मनाफरत या इस तरह जो दहशतगर्दी है या और जो इस तरह दहशतगर्दी से ज़्यादा रिलेट जो सज़ाएँ होती हैं। तो इस मसवदे के हवाले से पहले आप क्या कहेंगे? ये मसवदा जो है, जो अभी प्रोपोज लेजिस्लेशन इसको हम कहते हैं, इस लेजिस्लेशन से जो है अदलिया में मुदाखलत है। और अगर आप गुज़िश्ता 2 सालों में देखें तो मुख्तलिफ स्टेजेस के ऊपर इस वफाकी हुकूमत ने और सूबाई हुकूमत ने अदलिया में इंटरफेरेंस शुरू किया हुआ है। उसकी मिसाल ये है कि आप देखें सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त जो रजिस्ट्रार है वो किसी अभी तक वह प्राइम मिनिस्टर के साथ जो है पर्सनल असिस्टेंट था, आजकल वो जो है वहाँ पर रजिस्ट्रार बना हुआ है। 80,000 लोग जो मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ हुकूमतों ने भर्ती किए थे उनको सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो फारिग कर दिया। ये जो है इंटरफेरेंस है और इसमें से ज़्यादातर लोगों की ये राय है कि इस स्टेज पर इतने लोगों को फारिग करना, फिर उनके लिए उन्होंने कमेटी बना दी है कि हम जिसको चाहेंगे उसको रखेंगे, ना हो तो फारिग कर देंगे। इसी तरीके से खैबर पख्तूनख्वा में ADR का कानून जो है नाफिज किया गया है जिसमें जो है जुडिशरी के उसमें इंटरफेरेंस करना है। उसके बाद सेंटेंस फार्मूला जो है इन्होंने सूबाई हुकूमत ने अभी प्रपोज बिल बनाया हुआ है, उसमें वो लोग जो दहशतगर्दी में, जो मुल्क के ख़िलाफ़, जो मजहबी शिदत पसंदी में इन्वॉल्व हो, उनको जब सज़ा होगी तो हुकूमत ने एक जो है कौंसिल तश्कील दी हुई है कि हम उनके अभी तक वफाक और सूबा जो है उन तमाम कैदी जो कि दहशतगर्दी में, मजहबी मुनाफरत में और शिदत पसंदी में जो मुलविस हैं, उनके लिए कोई माफ़ी की गुंजाइश नहीं होती है। कोई भी जो है उनको जो है जो माफ़ियाँ दी जाती हैं वफाक की तरफ से, सूबे की तरफ से, उसमें स्पेशली लिखा होता है कि ये तमाम कैदियों के लिए, लेकिन माँ सिवाय उन लोगों को जो जनाबिल जबर में गिरफ़्तार हुए, जो दहशतगर्दी में गिरफ़्तार हुए, जो कि सेक्टरियन जराइम में मुलविस है, उनके लिए अभी इन्होंने ये मसवदा तैयार किया हुआ है कि जब किसी के ऊपर जुर्म साबित हो जाए तो वो सज़ा देने से पहले उसको कौंसिल के पास भिजवाएगी। अब ये भिजवाएगा सर? अदलिया भिजवाएगा? ये जो है इस कानून के मुताबिक वो कहते हैं, इससे पहले ये था कि अच्छा शहरी बनाने के लिए 2 प्रिंसिपल थे, एक को प्रोबेशन लॉ कहते हैं और एक को पेरोल लॉ कहते हैं। प्रोबेशन ये होता था कि अदालत खुद जब इस नतीजे पर पहुंच जाती कि ये हादसाती तौर पर इकनॉमिक क्राइसिस की वजह से एक बंदा जो है वो एक जुर्म उसने किया हुआ है और जुर्म उसके ऊपर साबित हो गया, या उसकी उम्र 18 साल से कम है या 65 साल से ज़्यादा है,
تو ایسے حالات میں جو ہے وہ ان کو جو ہے جیل بھجوانے کی بجائے ان کو جو ہے وہ پروبیشن پر چھوڑ دیتے تھے، اور اس کو پروبیشن آفیسر کے سامنے جو ہے حاضری دینی پڑتی کہ وہ اگر دوبارہ وہ جرم کرے گا تو اس کو جو ہے وہ سزا جیل میں گزارنی پڑے۔ ایک ہوتا تھا پیرول، پیرول میں ایک شارٹ پیرول ہوتا ہے اور ایک لانگ پیرول ہوتا ہے۔ شارٹ پیرول میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی فوت ہو جائے تو وہ جو ہے یہاں سے ہوم ڈپارٹمنٹ یا ناظم کے ذریعے جو ہے یا ہوم سیکٹری کے ذریعے جو ہے درخواست دے دی جاتی ہے اور 3 دن کے لیے وہ اپنے گھر جا سکتا تھا اپنے غمی خوشی کو اٹینڈ کر۔ ایک ہوتا ہے لانگ پیرول، لانگ پیرول یہ کہ اس کی تمام جو اپیلیں ختم ہو جاتی تھی سپریم کورٹ تک، پھر صوبائی حکومت یا وفاقی حکومت اس کو پیرول پر رہا کر سکتے تھے، لیکن پیرول میں وہ گھر نہیں جاتا تھا لیکن جیل سے نکل آتا تھا، اور اس کی اگر کوئی صلاحیت ہے اس کو یوٹیلائز کرنے کے لیے جو ہے وہ کسی بھی گریڈ 18 کے ابو آفیسر کو حوالے کر دیا جاتا تھا اور کمیونٹی سروس کے لیے اس کو چھوڑ دیا جاتا تھا، جیل سے نکلتا تھا۔ اب انہوں نے یہ شروع کر دیا کہ اس سے گورنمنٹ اسٹیبلشمنٹ عدلیہ میں مداخلت کر رہی ہے، جو کہ آئین کے منافی ہے، آئین اور قانون کے خلاف ایک کیوں آئین اور قانون کی اقدام آپ منافی سمجھتے ہیں، اس پر کیا کہیں گے؟ یہ کہ آئین کے مطابق جو ہے عدلیہ جو ہے وہ آزاد ہوگا اپنے فیصلے کے مطابق، عدلیہ کو جو ہے قانون کے تشریح کرنے کا حق ہے۔ عدلیہ جو ہے اپنے فیصلے میں اس کے اوپر جو عوام ان کے اوپر اعتماد کرتی ہے، یا جب الیکشن ہوتا ہے تو کہتا ہے عدلیہ کے ذریعے کراتے ہیں، اس کا بنیاد کا اعتماد ہے، اور دن بدن جو کیسز زیادہ ہوتے جا رہے ہیں اس کا بنیادی مقصد یہ کہ لوگ عدلیہ کے پاس آ رہے ہیں، اور عدلیہ ایک واحد ادارہ ہے جس کے اوپر سول میں ان کے اوپر اعتماد ہے، اور لوگ چاہتے ہیں کہ ہمارے فیصلے یہاں پر ہو جائے۔ ادروائز اگر عدلیہ کے اوپر اعتماد نہ ہوتا تو لوگ یہاں پر نہ آتے۔ تو ایسے حالات میں اگر حکومت کہتی ہے کہ جس بندے کو سزا دینی ہو وہ ہمارا کونسل فیصلہ کرے گا کہ اس کو کس قسم کی سزا دینی چاہیے، یا سزا دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے، یہ جو ہے عدلیہ کا اختیار ہے، اور عدلیہ سے یہ اختیار لینا یا یہ قانون پاس کرنا یہ جو ہے آئین اور قانون کے خلاف ہے۔ اور اگر یہ پارلیمنٹ کا ایکٹ بن گیا تو پاکستان بار کونسل، کے پی بار کونسل اپنا کردار ادا کرے گی، اس کو چیلنج کرے گی کہ یہ حکومت کا یہ اقدام، یہ قانون سازی جس سے جو ہے جوڈیشری کے اوپر لوگوں کا اعتماد ختم ہو جائے گا، پھر تو جوڈیشری کا کوئی کام ہی نہیں ہے۔ یا ایک سوال اٹھتا ہے کہ جو کونسل ہے، خصوصاً جو کونسل کا ذکر ہے، تو وہاں بھی تو سر ریٹائر جج یا اس طرح کے لوگ ہوں گے، تو وہ بھی تو عدلیہ سے تعلق رکھتے ہیں، اس پر کیا کہیں گے؟ یہ کہ ایک سیٹ اپ ہوتا ہے، اب کوئی فیصلہ ہو جائے اس کے خلاف آپ جو ہے سیشن کورٹ یا ڈسٹرکٹ جج کے پاس آ جاتے ہیں، اس کے خلاف آپ ہائی کورٹ آ سکتے ہیں، سپریم کورٹ جا سکتے ہیں، ایک چین ہے۔ اور اس کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ وہ بنیادی مقصد یہ ہے کہ اگر کسی ملزم کے خلاف کیس رجسٹر ہوا یا اس کے اوپر الزام لگے تو اس کو موقع دیا جاتا ہے کہ وہ اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے، یہ سارا پروسیس ہے، تفتیش سے لے کر ٹرائل تک یہ سارا پروسیس ہے، اس کو موقع دیا جاتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ثابت کریں کہ یہ الزام غلط ہے۔ اب اگر آپ اس کے اوپر قطعاً رکھیں گے اور یہ جو ہے وہاں پر اگر آپ فرشتوں کو بٹا دیں اور فرشتے بھی جنت کے فرشتے ہوں، لیکن یہ جو ہے یہ عدلیہ کے اختیارات میں، عدلیہ کے حقوق میں مداخلت ہے، اور یہ آئین اور قانون کے خلاف ہے، کیونکہ اگر اس طرح ہوگا تو مخالفین کو جو ہے ان کو یعنی ان کو دبانے کے لیے یا مخالفین یا اپوزیشن کو دبانے کے لیے یا اپنے ساتھ ملانے کے لیے یہ ایک چیز ہوگی، اور یہ قانون سازی جو ہے اس کی وجہ سے پارلیمنٹ کے اوپر اور سیاسی یا جو آئینی ادارے ہیں ان کے اوپر لوگوں کا اعتماد ختم ہو جائے گا۔ اچھا سر، اس میں کی جاتا ہے کہ فرض کا ایک ملزم کو لوور کسی بھی عدلیہ سے سزا ہو گئی تو وہ چیلنج کر سکتے ہیں ہائی کورٹ میں، اگر ہائی کورٹ میں بھی وہ کیس ہارتا ہے تو سپریم کورٹ تک جا سکتا ہے، پہلے سیشن کورٹ میں، پھر ہائی کورٹ جی۔ میں۔ تو ابھی اگر یہ قانون پاس کیا جاتا ہے، ظاہری بات ہے تو پارلیمنٹ میں آنا ہے، اسمبلی میں بھی آنا ہے، جو مسودہ تیار کیا گیا ہے،
تو کیا اس میں پھر ایک ملزم فیصلہ چیلنج کہاں کرے گا؟ اس میں تو یہ بھی ایک بنیادی فکر تو ہے نا. یہی چیز ہے کہ ملٹری کورٹ ہو گئے یا سول اینڈ ایڈ جو قانون تھا وہ آئین اور قانون کی متنافی تھا. یہاں پر جو یہ قانون بنا ہوا ہے، اب ایک عدلیہ کے پاس قانون موجود ہے، اس کے مطابق مقدمہ چلایا جاتا ہے، مقدمے کے بعد اس کو سزا یا بری کیا جاتا ہے. اب اگر یہ چیز شروع ہو جائے گی تو عدلیہ کے اوپر چیک اینڈ بیلنس کا جو ہے وہ حکومت ہی ایک کونسل ہوگا اور وہ اس کو چیک اینڈ بیلنس کرے گا. تو ان کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ عدلیہ کے فیصلوں کو جو ہے، اور یہ ایشو آج کل سپریم کورٹ میں اٹھایا گیا ہے، اور سپریم کورٹ میں یہی چیز ہے کہ کوئی بھی جو رجسٹرار آیا ہوا ہے انہوں نے کہا ہوا ہے کہ ایک بینچ نے صحافیوں کے درخواست کے اوپر نوٹس لیا ہوا ہے، وہ اس نے جو ہے چیف جسٹس کے نوٹس میں لے کر آ گیا. تو وہاں پر یہ سوال جو وکلاء نمائندے اور ہم پاکستان بار کونسل، کے پی بار کونسل، سپریم کورٹ، کہ ایک رجسٹرار جو کہ پرائم منسٹر کے پاس کام کر رہا تھا اور ابھی جو ہے ڈپوٹیشن پر آیا ہوا ہے، اس کو اگر یہ اختیار دے دیا جائے گا تو وہ جو ہے تمام ججز کے فیصلے دیکھے گا کہ جو حکومت کے حق میں ہے تو ٹھیک ہے، حکومت کے خلاف ہے تو وہ جو ہے اس کے اوپر نوٹ لکھ کر چیف جسٹس کو بھجوائے گا. تو اس کے اوپر جو ہے آج کل جو ہے وکلاء جتنے بھی کنونشن ہے اسی کے اوپر ہو رہے ہیں کہ اس طرح جو ہے حکومت کا عدلیہ میں انٹرفیئرنس کرنا اور ان کے فیصلوں پر اثر انداز ہونا یہ آئین اور قانون کے منافی ہے. اچھا سر، اس میں ایک بات بھی آتی ہے، جس طرح ہم دیکھتے ہیں نیب جتنے بھی کارروائیاں کر رہی ہیں، چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت کے ہو، بیوروکریسی کے خلاف ہو، تاجروں کے، بہرحال نیب پر خصوصاً جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں سوال اٹھاتی ہیں کہ وہاں پر انصاف نہیں مل رہا. تو خدا نخواستہ اگر یہ کونسل بن گیا تو فیوچر میں اس طرح کوئی خدشہ ہے کہ یہاں بھی سوالات تو پہ جنم نہیں ہے کہ ابھی فیصلے جب کونسل میں کرنے ہوں گے، عدلیہ سے وہ اختیار لیا گیا تو یہاں پر انصاف نہیں ملے گا، اس طرح کوئی خدشات ہیں؟ اس طرح بہت زیادہ خدشات ہیں، کیونکہ لوگ جو ہے پولیٹیکل گیدرنگ میں سپیچ کریں گے، اس سپیچ کو سوشل میڈیا یا اس سے اٹھا کر اس کے اوپر ایف آئی آر کیا جائے، جس طرح ہاشمی صاحب کے اوپر کیا گیا تھا، اور وہ جو ہے ایف آئی آر کر کے ان کا اختیار جو ہے وہ حکومت کے پاس آ جائے گا. تو جتنے اپوزیشن پارٹی کے لوگ ہوں گے یا جو حکومت کے خلاف آواز اٹھائے گا ان کے خلاف جو ہے ایف آئی آر ہوگا، اور ایف آئی آر میں جب اس کو سزا ہوگی تو اس کو جو ہے کونسل کے پاس بھجوائیں گے، اور کونسل کے پاس جب بھجوا دیا جائے گا اور یا کونسل سے رائے لی جائے گی تو اس میں جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے رحم و کرم پر ہوگا. اس وجہ سے جو ہے جو یہاں پر ایک جمہوریت کا حسن ہے وہ یہ کہ اپوزیشن ہوگا اور وہ حکومت کی کارکردگی یا جو ہے حکومت جو کام نہیں کر رہی ہے یا جو کرنی چاہیے اس کو جو ہے عوام کے سامنے لانے کے لیے جو کردار ادا کر رہا ہے، تو اس کردار کو جو ہے وہ اس کو جو ہے خودکش دھماکے کے ساتھ اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں. تو اس قسم کی قانون سازیوں سے جو ہے اس حکومت کو چاہیے کہ اس طرح نہ کرے اس طریقے سے، کیونکہ عدلیہ جو ہے ایک ادارہ ہے اور عدلیہ میں جو ہے انٹرفیئرنس، اور صرف اس وجہ سے کہ اپنے جو ہے مخالفین کو دبانے کے لیے، کیونکہ کل کو یہی اپوزیشن جو ہے حکومت میں ہوگی تو یہی چیز وہ بھی کریں گے. نقصان کس کو ہوگا؟ عوام کو. پیسہ کس کا خراب ہوگا یا ٹیکس کا پیسہ؟ وہ عوام کا ہوگا. تو نقصان جو ہے عوام کا ہوگا، اور لڑیں گے، جھگڑیں گے، اور ایک دوسرے بدلے جو ہے وہ پولیٹیشین لیں گے. اچھا سر، کیا کہیں گے کہ ابھی جو حالیہ مسودے میں جن سزاؤں کا ذکر ہے، شدت پسندی، مذہبی منافرت، دہشت گردی، سیکٹیرین وائلنس وغیرہ وغیرہ، ابھی اس کے لیے جو سزائیں مقرر ہیں اور جو ماتحت لینے میں بہت سارے کیس ہیں، جس طرح سپریم کورٹ میں بھی ہے، ہائی کورٹس میں بھی، تو ایز اے لائر سینئر خیبر پختونخوا آپ اس سے مطمئن ہیں کہ ابھی جو سزاؤں کا سسٹم ہے یہ ٹھیک ہے؟ یہ کہ میرا یہ کہ عدلیہ کا ایک اسکروٹنی نظام ہے وہ بالکل صحیح ہے. ہمارے ہاں جو سب سے بڑا ڈیفیکٹ ہے وہ انویسٹیگیشن ادارہ ہے. وہ پولیس کا انویسٹیگیشن ادارہ وہ سائنٹیفک طریقے سے جو ہے کوئی بھی تفتیش نہیں ہوتی ہے. اور اس کا مثال آپ دیکھیں، ملک صاد سے لے کر کتنے پولیس آفیسر جو ہے
इस सूबे में शहीद हुए, लेकिन अभी तक तफ्तीशी टीम जो है इस नतीजे पर नहीं पहुंची कि वो कौन से माइंडसेट वाले लोग थे कि इन लोगों को नहीं चाहते थे, या इनको नुकसान था, या इनके शहीद होने से उनको क्या फ़ायदा था। उस सोच को अभी तक लेकर नहीं है। किसी को सज़ा, किसी सहूलतकार को अभी तक सज़ा नहीं मिली है किसी पुलिस ऑफिसर के शहीद या धमाके में जो शहीद हुए उन केसेस में। तो उनका ये अगर अपने पुलिस ऑफिसरों के बारे में जो है ये तफ्तीश नहीं कर सकते, तो एक आम बंदे की तफ्तीश में या दहशतगर्दी के उसमें जो है अब ये चाहते हैं कि हम जो है जो केस कर लेते हैं, तो ये चाहते हैं कि ये हमारा टेका है कि इसको सज़ा भी मिलनी चाहिए। ये नहीं सोचते कि जो कानून सूबाई और वफाकी हुकूमत ने बनाया उनके रिक्वायरमेंट क्या है, उनको जुर्म को साबित करने के लिए क्या तरीक़ेकार है, उस तरीक़ेकार को जो है वो उसके ऊपर वो तफ्तीश नहीं करते। मॉडर्न डिवाइस है, सोशल मीडिया है, आपके पास मोबाइल है, आपके पास CCTV कैमरा है, जितने भी DNA टेस्ट है, जितने भी टेस्ट हैं उनके ऊपर जो है कोई काम नहीं हो रहा है। वही पुराना तरीका इलाज है, और उस तरीके इलाज में जो है कहता है कि बस सिर्फ उसमें यही होता है कि जब पुलिस वाला चाहते अपने मफादात के लिए केस बनाता है, अपने मफादात के लिए केस ख़त्म कर लेता है, दोनों फरीक़ैन को अपने मफादात के लिए खुश रखते हैं। तो इन चीज़ों को बेहतर बनाने के लिए तफ्तीशी इदारे को सही बनाना चाहिए। अब ये सोचते हैं कि अदालत जो है हमारी बात को माने। अब एक कानून में है, उसके मुताबिक जो है वो रिक्वायरमेंट है कि किस तरीके से जुर्म साबित होता है। ये वो जुर्म नहीं साबित करना चाहते, ये कहता है कि जो हमारा इल्ज़ाम है उसके ऊपर जो है अदालत जो है हमारे मातहत बन जाए, और हमने ये टेका लिया हुआ है कि जो बंदा हम गिरफ्तार करें, जिसके ऊपर जो इल्ज़ाम लगाए, उसको जो है सज़ा मिलनी चाहिए। ये नहीं है, अदालत का ये काम है कि दोनों फरीक़ैन को देखा जाए। बाहर के मुल्कों में जब तफ्तीशी अफीसर आता है वो एक अहम गवाह होता है। वो सबसे पहले क्या यहाँ पर जो है लोग जो है वो ओत लेते हैं, कसम लेते हैं कि मैंने तफ्तीशी ईमानदारी के साथ की है। वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर तफ्तीशी अफीसर आता है और ये ओत लेता है कि मैंने तफ्तीश की है, और जो मुल्ज़िम के हक़ में था वो मैंने मुल्ज़िम के वकील को दिया हुआ है और मुल्ज़िम को दिया हुआ है, जो सरकार के हक़ में था सरकारी वकील को दिया हुआ है। इसका वो ओत लेते हैं कि मैंने ये जो काम है वो सही तरीके, ये नहीं कहा है कि मैं जो कुछ कहूँगा वो जो है वो ओत के मुताबिक सही होगा, बल्कि इस चीज़ का ओत देते हैं कि मैंने जो ड्यूटी की है वो सही की है, और जो मुल्ज़िम के हक़ में वो उसको दे दिया, और वो जो प्रोसिक्यूशन के हक़ में वो प्रोसिक्यूटर को दे दिया। क्या समझते हैं कि हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा को इस कानूनी मसौदा तय करने से कबल KP बार कौंसिल, पेशावर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, सीनियर लायर जिसमें असेसर आपका भी एक शुमार होता है, उनको तमाम में लेना चाहिए था? इस पर क्या कहेंगे? ये कि तमाम जितने भी कवानीन बनते हैं उनका तरीक़ाकार ये कि KP बार कौंसिल सूबाई सतह पर एक वकला का नुमाइंदा इदारा है। जितने भी जो है कानून साजी होती है, चाहिए ये कि उनको इत्मीनान मिले। यहाँ पर जुडिशल एकेडमी बनी हुई है, वहाँ से राय ले, लॉ डिपार्टमेंट से जो राय ले। इन तमाम स्टेक होल्डर को जो है एक टेबल पर लेकर आएँ, या इनसे राय लेने के लिए अब हमारे KP बार कौंसिल में आएगा तो हम वो काफ़ी तमाम हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के पास भेज देंगे, उनसे राय ले लेंगे, तो एक अच्छी कानून साजी हो जाएगी। ये नहीं है कि कानून जो है वो यूरोप का हो और इम्प्लीमेंटेशन आप पाकिस्तान में लेकर आएंगे तो वहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पर 100% एजुकेशन है, यहाँ पर जो है 15% एजुकेशन है। तो इस वजह से तमाम कवानीन हमारे मुल्क में बनते हैं, लेकिन उसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता है। अच्छा सर, क्या कहेंगे कि अगर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में मामला आता है और यहाँ से कानून साजी जो कर रहे हैं मंजूर भी किया जाता है, जो मसौदा तैयार किया गया है, तो फिर इसको चैलेंज किया जा सकता है कि नहीं अदालतों में? इस के हवाले से कानून क्या कहती है? ये कि आइन और कानून यही कहता है कि कोई भी कानून साजी, ये कानून साजी का इख्तियार सूबाई असम्बली के पास है। 1819 अमेंडमेंट के बाद ये सूबे जो है अपनी कानून साजी कर सकते हैं, लेकिन वो कानून साजी जो कि बुनियादी फंडामेंटल राइट के ख़िलाफ़ हो, शहरियों के ख़िलाफ़ हो, या
اس طرح قانون سازی ہو جو کہ آئین کے خلاف ہو. اب مثال کے طور پر پارلیمنٹ کے پاس جو ہے وہ قانون سازی کا اختیار ہے، لیکن وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ زنا عام ہو جائے کیونکہ وہاں پر آرٹیکل 2 ہے. وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کرپشن عام ہو جائے. وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ دہشت گردی جو ہے اس کو اجازت دے دی جائے. وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ عدلیہ کے اختیارات طلب کر کے اسٹیبلشمنٹ کو یا حکومت کو دے دے. اس طرح کی کوئی بھی قانون سازی ہوگی تو وکلاء نمائندے، وکلاء بار کونسل، کے پی بار کونسل، وہ اپنا کردار ادا کریں گے اور اس کو چیلنج کرے گی، اور اس کو چیلنج کر کے اس کے لیے باقاعدہ ٹیم بنائی جائے گی تاکہ اس قسم کی قانون سازی جو کہ ملک اور قوم اور عوام کے لیے نقصان دہ ہو، آئین اور قانون کے خلاف ہو، اس کو روکنے کے لیے جو ہے اپنا کردار ادا کرے گی. مطلب میرا آخری سوال بھی یہ ہے کہ وکلاء اس پر خاموش نہیں رہیں گے کہ اگر یہ قانون سازی کی جاتی ہے؟ وکلاء اس کے اوپر ہمیشہ جو ہے وکلاء نے جو ہے رول آف لا کے لیے کہ قانون تمام کے لیے برابر ہونا چاہیے، سپرمیسی آف کانسٹیٹیوشن کے لیے انہوں نے رول ادا کیا ہے، اور اس ملک کو یہ کریڈٹ حاصل ہے پوری دنیا میں کہ ان وکلاء نے جو ہے ہمیشہ رول آف لا کے لیے اور سپرمیسی آف کانسٹیٹیوشن کے لیے جب بھی وقت آیا تو انہوں نے اپنے پیٹ کے اوپر پتھر باندھ کر اپنا کردار ادا کیا. بہت بہت شکریہ سر. تھینک یو. جی ناظرین، یہ تھے نورعلام خان صاحب جس نے جو خیبر ماہ حکومت کی جانب سے جو سزاؤں سے متعلق، خصوصاً جو ٹیررزم سے متعلق ہے یا سیکٹیرین وائلنس، تو اس حوالے سے جو قانونی مسودہ تیار کیا گیا ہے تو اس حوالے سے انہوں نے بہت تفصیلی بات چیت کی. ناظرین، آنے والے دنوں میں خیبر پختونخوا حکومت اس حوالے سے جو بھی اقدامات لیتی ہیں یا جو بھی ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے تو ڈائلاگ پاکستان کے ذریعے ہم آپ کو ٹائم ٹو ٹائم آگاہ کرتے رہیں گے. آپ لوگ ڈائلاگ پاکستان کے ساتھ رہیے گا.